میرے دوستو ہاں جی ایک شعر پڑھ اس تو بعد نہ پرمیشا کچھ مہمان نہیں قلم نی طاقت نی کوئی لکھ سکے اللہ نی تعالی نے ابھی بھی نہیں لیکن شیر میں پڑھ ایسا ہو آگے خیال آ گیا کہ میرے دوستو واقعہ سورۃ یوسف ہاں مہمان مسلمان بھائی پڑھے ہو کہ بھائیاں یوسف علیہ السلام آنکھوں میں سٹیا وہ میرے دوستوں پڑھ کے دیکھو بھائیاں خوب یوسف علیہ السلام سٹیا لیکن نکالیا کسے آ اگلی گل شہر دسنا کربلا محلہ وچ شمر یزید نے ظلم کیتا بتر تن نی شہادت ہوئی تے کلمہ سجدہ ہوئی سرکار آواز کرنے
جس رات وچ اے خوشبو دی ہوا لڑیا باری اے پیچھے بچے شور کر رہے کہ کس مقام تے روشنی ظاہر ہوئی تے اے خوشبو لے گئے ہوا لڑیا پا رہی آسمانی ستارے سجدہ گو ہو رہے سرو باغا نے لے نے سجدہ گو ہو رہے نے کڑی گل ہے شہر دسنا پیدا نہیں ہوئے پیدا ہونا مکروہ ہے لیکن میرے رب نے ابھی اللہ عشق لگا تمیم ہی چنیا تو چلے دنیا سے زار ہوئے اتھے شہر میں لکھیا لکھیا آج گل کی تارے چک گئے خبر کعبے نو خم کوئی پا لیا ہے کعبے خم کیا پیا کہ حضور آقا نامدار تاجدار مدینہ محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے اس دنیا تے تشریف آوری ہوئی جب تشریف آوری ہوئی ہر چیز اپنی تھا تے خوشی نازار کیتا سرکار دس نے
سرکاری نار ایزی من ایک دو شیر پیش کرسا چھوڑ جنا فکر بکتا بولی جیسا جناب آج جنا فکر کی بیس جناب بولا سر سالت صاحب اور بولا حفظ صاحب انہوں نے چاہتے ہیں مطابق سرکاری نار ایک دو شیر
لکھیا سارا قرآن محمدی اگر سرکار حاضر نے
میزان تو لے کے دن نشر نے اندر اس میرے رب بندے ایک خوشی نہ موقع شادی دیتی ہے میں شیر پڑھا اس تو بعد فرمائش ہو سکے جینا Thank you.
اس تو بعد میرے دوستو مجاز رنگ